طبيب قلوبنا مولانا بالقاسم محمد ثم الصلاة والسلام على آل الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائنا أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم الدين عند الله الإسلام. صلوات क्लियर है पीछे तक पहुंच रही है. पीछे नीचे कुछ लगा दीजिए तो हम भी थोड़ा सीधे करके अब आवाज है तकल्लुफ़न कर आवाज नहीं आ रही. बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात. अब एक सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद. तो अज़ीज़ान मोहतरम, आज के शब के मुनासिबत से आप हज़रात के खिदमत में कुछ जिक्र करना है. और अभी ताबूत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके नवासे इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करेंगे. बहरहाल चंद दक़ाइक़ आपके सामने जो है गुफ्तगू करेंगे. 40 मिनट का वक्त दिया गया है, लेकिन ख्याल रखेंगे आपको आप परेशान हो मुख्तसर वक्त में बात पहुँच जाएगी. तो अज़ीज़ान मोहतरम, रसूल इस्लाम ने दीन इस्लाम की जो तबलीग की, और जाहिर सी बात है कि राह में जो दुश्वारियाँ हुई, पत्थर से मारा जाता था, यहाँ तक कि उनके ऊपर जो है गलीज वगैरह डाला जाता था, लोग सताते थे, लेकिन उसके बावजूद सरकार ने रास्ता नहीं बदला, उसी रास्ते से जाते थे. यह मसला जो है वो तो मशहूर वाक़या है, सबने लिखा है, जिक्र किया है और आप सुनते रहते हैं कि वो बुढ़िया जो है रसूल इस्लाम पे कूड़ा और करकट डालती थी, लेकिन उसके बावजूद रसूल इस्लाम जो है उसी रास्ते से गुजरते थे. और बराबर जो है वो बुढ़िया मुसलमान तो थी नहीं, मुसलमान नहीं थी, इस्लाम को नहीं मानती थी, और वो रसूल इस्लाम को अज़ियत पहुंचाती थी. देखिए आज भी जो है बुढ़िया के मानने वाले जिंदा हैं, ताज्जुब न कीजिएगा. सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद. लेकिन रसूल इस्लाम ने ये बताया कि देखो जो बुरा है हम उससे जो है नफरत नहीं करते, हम जो है बुराई से नफरत करते हैं. अगर जो है उससे नफरत करते तो अब आप बताइए वो मुसलमान होती? मुसलमान होती नहीं. रसूल इस्लाम जो है उससे नफरत नहीं करते थे, उसके अमल से नफरत करते थे. वो जो कचरा डालती थी, कूड़ा करकट डालती थी, और आखिरकार जब वो बीमार हो गई, रसूल इस्लाम ने मालूम किया क्या मसला है. बताया गया कि अरे अल्लाह के रसूल वो बीमार हो गई. रसूल इस्लाम ने घर पूछा गए, अब जब गए, अब जब बुढ़िया ने देखा कि ये तो वही आए हैं, तो क्या कहा अब आए हैं बदला लेने. जब हम बीमार हो गए, रसूल इस्लाम ने कहा कि हम बदला लेने नहीं आए हैं, अयादत के लिए आए हैं. जब कहा अयादत के लिए, कहा आपके सीने में कितना बड़ा दिल है, कहा कि आप जो है कलमा पढ़ाइए, और कलमा पढ़ती है और वो जो है फौरन मुसलमान हो जाती है. अब आप सोचें कि अगर रसूल इस्लाम उससे नफरत करते तो क्या वो मुसलमान होती? नहीं, उससे नफरत नहीं करते थे, उसकी बुराई से जो है नफरत करते थे. उसी तरीके से आप देखिए तमाम मासूमीन अलैहिस्सलाम, इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम, उनके सीने में भी वही दिल है. यही रसूल इस्लाम है. उनके अखलाक को देखकर, उनके किरदार को देखकर, यहाँ तक कि जो दुश्मन होता था उसके लिए भी हुजूर अपनी अबा को बिछा देते थे. अबा को
बिछा देते थे। यहाँ तक कि अगर जो है दुश्मन सवाल करता था तो रसूल इस्लाम जो है वो दुश्मन को भी दे देते थे। जैसा कि मशहूर वाक़या है कि रसूल इस्लाम एक दरख्त के नीचे इस तरह हाथ कर रहे थे और एक दुश्मन आया, उसने चाहा कि रसूल इस्लाम को कत्ल कर दे, और जैसे ही चाहा कत्ल कर दे उसका पांव पत्थर से उलझा, गिरा, हाथ से जो है वो तलवार छूट गया। रसूल इस्लाम नींद से बेदार हो गए, फौरन जो है तलवार को अपने हाथ में ले लिया। रसूल इस्लाम ने उससे सवाल किया कि अब बताओ अब तुम्हें कौन बचाएगा। लेकिन था बहुत चालाक, उसने कहा कि आपका करम बचाएगा, माफ कर दिया। पढ़िए सलवात मोहम्मद वाला। यानी जो है अखलाक और किरदार को देखकर देखिए, आजकल जो है गैर मुसलमान के पास इतना वक्त नहीं है कि वो किताब का मुतालिया करे और फिर जो है वो इस्लाम को समझे। मुसलमान के किरदार को देखकर वो कहता है कि ऐसा ही इस्लाम है, सोचते हैं ना। अच्छा, बात ये भी सोचते हैं कि जब छोटे भाई इतने आगे हैं तो बड़े भाई कितने रहे होंगे। पढ़िए सलवात, पढ़िए मोहम्मद वाले। यही किरदार है कि आप देखें, सबको मालूम है अबू जहल के बारे में, किसको मालूम नहीं, कितना अज़ियत पहुंचाता था। लेकिन वही शख्स है कि जब एक शख्स आया ऊंट बेचने, फरोख्त करने आया, तो जाहिर सी बात है खरीद फरोख्त होता है तो लोग खरीदते हैं, फरोख्त करते हैं। तो बाहर से आया था, दूसरे शहर से आया था, तो यही अबू जहल पहुंच गया, कहा कि कितने में बेचोगे, मतलब तय हो गया दाम वगैरह जो है वो जो है तय हो गया। फिर कहा कि अच्छा दे दो, इस वक्त पैसा नहीं है, इस वक्त जो है हमारे पास पैसा नहीं है और बाद में पैसा दे देंगे। ठीक है, कहा शाम तक दे देंगे। या मुझे जो है वो खरीदा घर गया। अब शाम को पहुंचा, कहा पैसा दे दो, कहा अभी पैसा नहीं है, अभी जो है 1-2 दिन और रहो, फिर बाद में पैसा दे देंगे। यहाँ तक कि मुसाफिर था, 1-2 दिन जो है और टहला होगा, फिर गया, कहा पैसा दे दो, तो कहा कि अभी हमारे पास पैसा नहीं है। लोग देख रहे थे बार बार जा रहा है अबू जहल के दरवाजे पे, समझ गए ना, है मसला इसमें गड़बड़ किया है कुछ, है ना, ये जो है मुसाफिर है और बार बार इसके दरवाजे पे जा रहा है। तो लोगों ने पूछा, कहा कि बात क्या है, कहा कि हमने ऊँट बेचा है, पैसा नहीं लिया, हम जो है पैसा लेने जा रहे हैं। तो कहा कि देखो ऐसे पैसा नहीं मिलेगा। देखिए शरारती जो है हर दौर में हर जमाने में कुछ होते हैं, तो कुछ शरारती थे, कहा देखो इनके दोस्त एक है, उनसे कहो, कहा देखो वो जो घर है मोहम्मद का घर है, ये दोस्त है, समझ गए, शरारत देख रहे हैं। कहा कि ये जो है अबू जहल के दोस्त हैं, जाओ उनसे कहो ये दोस्त हैं, ये जो है दिलवा देंगे। तो ये शख्स जो है गया, जाने के बाद दरवाजा खटखटाया, रसूल इस्लाम निकले, कहा क्या मसला है, बताया, कहा कि हम जो है मुसाफिर हैं। क्या मसला हुआ, कहा कि हमने जो है ऊँट फरोख्त किया है लेकिन पैसा नहीं दिया अभी तक अबू जहल, और हम ये चाहते हैं कि आप पैसा दिलवा दीजिए। रसूल इस्लाम ने कहा कि हमारे साथ चलो। देखें ये मुसाफिर था, सरकार पहचानते नहीं थे और सामने वाले के लिए तमाम चीजें वाज़ेह हैं, लेकिन रसूल इस्लाम ने ये नहीं कहा कि हम क्या करें कि तुम जो है मुसाफिर हो, तुमने पूछ कर बेचा है। कहते हैं ना हमारा आपको मसला होता, हमसे पूछ कर किए आप, तो ये भी कह सकते हैं हमसे पूछा था, हमसे पूछ कर किया, लेकिन नहीं, वो भी मालूम है कि वो दुश्मन है, ये मुसाफिर है। लेकिन रसूल इस्लाम ने कहा ठीक है हम चलते हैं। अब जब वो रसूल इस्लाम उसके दरवाजे पे पहुंचे, उसने देखा, देखने के बाद कहा कैसे आए, कहा कि तुमने जो है इससे ऊँट खरीदा है, पैसा नहीं दिया है, लिहाजा हम इसलिए आए हैं कि आप जो है इसे पैसा दे दीजिए, तुम इसे पैसा दे दो। उसने कहा कि देखिए आप जो है इतने शरीफ इंसान हैं और आप जो है हमारे दरवाजे तक आए हैं, लिहाजा जो है आप शरीफ हैं तो ठीक है, हम जो है आपकी बात मानेंगे। अब आप देखिए कि ये दुश्मन है, दुश्मन है, पहुंचे नहीं खपे क्या। अच्छी सलाह पढ़िए ताकि खत्म हो कर ये भी पहले लोग आगे बुला दिए भाई से बात ठीक है, थोड़ा अब करीब हमसे हो जाइए।
پھر اس کے بعد تو ہر زمانے میں آپ دیکھیں ایسے افراد ہر قسم کے افراد جو ہے ہر دور میں پائے جاتے ہیں. ایسا نہیں آج کل بھی ہر زمانے میں کچھ شرارتی ہوتے ہیں. مثلا جو ہے آپ سنتے رہتے ہیں نا, کیا سنتے رہتے ہیں کہ علم دیکھنے سے نکاح ٹوٹ جائے گا, تعزیہ دیکھنے سے نکاح ٹوٹ جائے گا. لیکن کبھی آپ نے سنا ہے دوبارہ نکاح ہوا ہو کسی کا؟ ابھی سنا ہے آپ نے اس سے پہلے نکاح ٹوٹ گیا دوبارہ؟ ارے نکاح ہوتا تو کچھ نہیں, بریانی وغیرہ ملتی کہ نہیں آپ کو؟ ہم سارے پڑوسی سے لڈو وغیرہ جو بھی ہے نا آج کل کے زمانے میں افلاطون وغیرہ کچھ تو مل جاتا. کیوں, کیا ہوا؟ ارے نکاح ہوا کیسے؟ اس لیے کہ نکاح ٹوٹ گیا. تو معلوم یہ ہوا کہ کبھی آپ نے نہیں سنا کہ تعزیہ دیکھنے کے بعد یا علم دیکھنے کے بعد جو نکاح ٹوٹا تو دوبارہ نکاح ہوا ہو. تو معلوم یہ ہوا کہ کچھ شرارتی ہوتے ہیں. ہر جگہ جو ہے کچھ نہ کچھ شرارتی ہوتے ہیں, اور یہ جو ہے چند افراد جو ہے شرارت کرتے ہیں. مثلا جو ہے نکاح ٹوٹ گیا, ورنہ آپ دیکھیں کہ ہر ایک جو ہے امام حسین کو مانتا ہے. تعزیہ جو ہے ہر ایک نکالتا ہے, ہندو بھی نکالتے ہیں. آپ دیکھیں بہت سے ایسے محلے ہیں کہ اہل سنت افراد جو ہے ماتم کرتے ہیں, تعزیہ نکالتے ہیں, علم نکالتے ہیں, اور سب جو ہے زیارت کرتے ہیں. وہ الگ مسئلہ ہے کہ کچھ جو ہے تعزیہ اٹھاتے ہیں, زیارت کرتے ہیں, کچھ دیکھنے جاتے ہیں. ایک پڑھیے صلوات محمد علیہ. سمجھے, معلوم یہ ہوا کہ یہ جو ہے شرارتی افراد ہیں, ہر جگہ موجود رہتے ہیں, اور وہ جو ہے ورگلاتے ہیں اور جو ہے حرکت کرتے ہیں. لہذا انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہم جو ہے اس دنیا میں آیا ایسا عمل کر رہے ہیں کہ ہمارے عمل سے رسول اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوں, راضی ہوں, یا ایسا عمل تو نہیں کر رہے ہیں. وہ رسول سے جو معاذ اللہ کا الا رحمت للعالمین, یہ تمام عالمین کے لیے جو ہے وہ رحمت ہے. تو ایسا تو نہیں کہ ہم جو ہے اس دنیا میں ایسا عمل کر رہے ہیں کہ معلوم یہ ہوا کہ مرنے کے بعد جب روز محشر ان کا سامنا ہو تو پھر جو ہے مسلمان شرمندہ ہو. یعنی کم سے کم جو ہے یہ تو واضح ہو جائے کہ اللہ کے رسول جو ہے ہم آپ کا کلمہ پڑھتے ہیں. وہ جناب ابراہیم کا واقعہ سنا ہے نا, میڈا کیا مثلا جو ہے وہ ایک پرندہ تھا اور وہ چھپکلی بھی تھی. وہ آپ جو رسن کو پھوک مار رہی تھی, سمجھ لیا, ہوا کچھ نہیں. لیکن دیکھیے یہ ہر جگہ جو ہے چھپکلی صفت بھی پائے جاتے ہیں کہ پھوک مار رہی تھی. لیکن جو ہے آپ دیکھ لیں کوئی پرندہ یا میڈا جو ہے پانی لے کر جا رہا تھا. لوگوں نے پوچھا ارے تمہارے پانی سے کیا ہوگا, یا آگ جو ہے آسمان سے تمہارے پانی سے کیا ہوگا؟ کہا وہ تو ہمیں بھی معلوم ہے, آگ نہیں بجھے گی. کم سے کم جو ہے تاریخ میں ہمارا بھی تو نام لکھا جائے گا. ارے کم سے کم جو ہے کچھ نہیں کہ اتنا تو کر لے, اتنا تو کرے کہ ذکر حسین میں آئے. کم سے کم جو ہے روز محشر جو ہے اس کا بھی تو نام ہو کہ اللہ کے رسول ہم آپ کا کلمہ پڑھتے تھے اور آپ کے نواسے کو پڑھیے شرمندہ نہ ہو. ایسا عمل نہ کرے مسلمان جو روز قیامت سے شرمندہ ہو. تاریخ میں یہ ملتا ہے کہ ایک روز ایک یہودی مدینے آیا. سنیے گا, بہت دقیق واقعہ ہے. ایک یہودی مدینے آیا, اور مدینہ جو ہے حضور کا شہر, حبیب کا شہر, مسلمانوں کا شہر. اور یہ یہودی آیا اور اتفاق سے جو ہے اس کے ہاتھ سے انگوٹھی گر گئی. اس کے ہاتھ سے انگوٹھی گر گئی. ایک مسلمان جو ہے اس انگوٹھی کو لے لیا, مومن اس انگوٹھی کو لے لیا. اب وہ جو ہے یہ انگوٹھی گھر پہ لے کر آیا. اسے معلوم تھا کہ یہودی کی انگوٹھی جو ہے گم ہو گئی. گھر پہ لے کر آیا. اب گھر پہ لے کر آیا, اب جو ہے دکان پہ گیا, کہا کہ اس انگوٹھی کو دیکھو. دیکھا ہوگا, دیکھنے کے بعد کہا کہ اس انگوٹھی کی جو ہے بہت زیادہ قیمت ہے, بہت زیادہ قیمت ہے. اپنے حساب سے سوچ لیجیے گا جو بھی ہو, بہت زیادہ قیمت ہے. 2 لاکھ سمجھ لیجیے, 2 لاکھ 2.5 لاکھ.
اتنا سمجھ لیجیے کم سے کم زیادہ ہی ہو گیا کہ اتنی قیمت ہے. تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ انگوٹھی لے کر آ گئے. اب اس کے بعد جو ہے اس کا گھر معلوم کیا. اب یہ مسلمان جو ہے اس انگوٹھی کو لے کر اس یہودی کے گھر پہنچا. دروازہ کھٹکھٹایا. یہودی نے دروازہ کھولا. کہا یہ آپ کی انگوٹھی ہے. کہا اچھا تمہیں معلوم ہے انگوٹھی کی قیمت کیا ہے؟ کہا ہمیں معلوم ہے. معلوم ہے اس کی قیمت جو ہے بہت زیادہ ہے. تو کہا کہ تم نے رکھا کیوں نہیں؟ کہا جتنا ذہن میں سب سوچنا ہے آپ سوچ لیے وہ سب ہمارے ذہن پہ آیا تھا. کہ دینا نہیں چاہیے تھا, بیچ دینا چاہیے تھا, پیسہ جو ہے ہم اپنے پاس رکھ لیتے واپس نہ کرتے, سب ہمارے ذہن پہ آیا تھا. تو کہا پھر لے کر کے آئے. سنیے بہت دقیق بات. کہا پھر لے کر کے آئے. کہا صرف اس لیے لے کر آئے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ روز قیامت روز محشر آپ اپنے نبی جناب موسیٰ سے کہیں کہ اے اللہ کے نبی, اے اللہ کے نبی, ہم جو ہے حبیب کے شہر میں گئے تھے اور وہاں پہ مسلمان تھے, وہاں پہ ہماری انگوٹھی گم ہو گئی. اب ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ انگوٹھی ہمیں مل جائے, تو ایسا نہ ہو کہ ایک لمحے کے لیے بھی ہمارا حبیب شرمندہ ہو جائے. ایسا نہ ہو کہ ایک لمحے کے لیے جناب موسیٰ کے سامنے رسول اسلام کو جو ہے شرمندگی ہو. اب آپ کو معلوم یہ ہوا کہ انسان کا عمل ایسا ہونا چاہیے کہ اہل بیت معصومین علیہ السلام جو ہے اس کے عمل سے خوش ہوں. یہ سب کب ہوگا؟ تمام چیزیں جو ہے کہ انسان جو ہے اس پہ عمل کرے گا کب؟ کہ جب یہ انسان کو رسول اسلام کی معرفت ہو. جب معرفت ہی نہیں ہے تو مثلا جو ہے یہ سوچتے ہیں خاک میں مل گئے, خاک میں مل گئے, ارے ان کا ایمان ہی خاک میں مل جاتا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ جب معرفت نہ ہو تو انسان جو ہے کیسے سمجھے گا؟ انیتا رائے کا واقعہ سنا ہے نا آپ کی, ہے نا؟ کبھی سوال کر دیا تھا انٹرویو میں, ٹیلی ویژن کوئی جواب نہیں دے سکا. اس نے کہہ دیا تھا نا کہ یہ جو ہے رسول اسلام کی توہین ہے کہ جو یہ کہتے ہیں کہ آخری وقت رسول اسلام نے کان میں آہستہ سے کہا تھا. کیا کہا تھا؟ آہستہ سے ایمان لے کر آئیے. جناب ابو طالب سے کہا نا کہ آہستہ سے رسول اسلام نے کان میں کہا تھا کہ آپ جو ہے ایمان لے کر آئیے. تو اسے سوال کیا تھا کہ رسول اسلام جو ہے چھپانا چاہ رہے تھے لیکن بات چھپا ہی نہیں پائے. یہ کیسا رسول کہ جو بات چھپانا چاہے چھپا ہی نہ سکے, چھپانا چاہ رہے تھے لیکن چھپا نہ سکے, تو پھر وہ رسول کیسا ہے؟ پھر اس کے بعد کہا کہ یہی مسئلہ تو ہمارے سمجھ میں نہیں آتا کہ ہر ایک جو ہے جواب دے کہ رسول اسلام جو چھپانا چاہ رہے تھے. آہستہ سے کہا, جو بات رسول اسلام نے آہستہ کہی سب نے سن لیا, اور جو میدان غدیر میں کہا تو کسی نے نہیں سنا. کہا تو کسی نے نہیں سنا, جب آہستہ کہا تو یہ جو ہے سن لیا. تو اب آپ دیکھیں کہ معلوم یہ ہوا کہ جب معرفت نہ ہو تو انسان نہیں سمجھ سکتا ہے کہ رسول اسلام کی معرفت کیا ہے. ایک یہودی نے آیت اللہ ہوئی سے سوال کیا تھا, آیا اور آنے کے بعد بہت معذرت بات میں پڑھیں گے. مسئلہ یہ ہے کہ انجمن نے کہہ دیا 40 منٹ پڑھو, اتنی رات کو کبھی راضی نہیں ہوتے 40 منٹ پڑھو. مسئلہ یہ ہے تو بہرحال کسی طریقے ٹھیک ٹھاک کے ہو گیا ہے 20 منٹ کا. 10 منٹ آپ پڑھ کے کیا کریں؟ بہرحال ایسا راستہ اختیار کریں گے. ایک اور صلوات پڑھ دیجیے محمد تو یہودی آیت اللہ ہوئی کے پاس آیا. سنیے گا بہت دقیق بات ہے. اور آنے کے بعد اس نے کہا کہ ہم آپ سے مناظرہ کرنا چاہتے ہیں. کہا کس مسئلے میں؟ کہا ہم ثابت کریں گے ہمارا نبی آپ کے نبی سے افضل ہے. یعنی جناب موسیٰ جو ہے رسول اسلام سے افضل ہے. کہا کہ ٹھیک ہے
कल आ जाना, कल जो है मुनाजरा करेंगे। अब जो है अब्दुल्ला अखवी ने शागिर्दों से कह दिया कि देखो कल दिन में 10 बजे मुनाजरा होगा, वो जो है अपना मसरूफ थे। तो शागिर्दों ने कहा कि हुजूर सरकार कोई बात नहीं, यहाँ तक कि ये जो यहूदी थे अपने उलमा के साथ आए। अब समझ लीजिए छठे हुए दिमाग के आए होंगे, ऐसे थोड़ी चले आएंगे अने टालते घूमते कि पान खा रहे बीड़ी पी रहे, चलो अच्छा हम चलते बुखार चल दिए, ऐसे थोड़ी रहे होंगे। छठे हुए दिमाग के हैं तो वफद जैसे मामूली थोड़ी रहे होंगे। आज सब जो है 8, 10, 12 ये जो है उलमा है आकर जो है बैठ गए। अब्दुल्ला अखवी बैठे हुए ऐसा बैठे हुए। तो अब्दुल्ला अखवी ने कहा ठीक है, तुम जो है साबित करो कि मोहम्मद से अफजल जो है मूसा है। तो अब उसके बाद जो है यहूदी उलमा जो है अब बयान कर रहे हैं कि देखिए जनाबे मूसा के लिए जो है कुरान में ये है और रास्ता बन गया और उनके वहाँ पे जो है वही आई, ये तमाम चीज़ें जो है बयान कर रहे हैं। रास्ता बन गया, उनकी माँ के लिए वही आए, अल्लाह की तरफ से वही आया, ये तमाम चीज़ें। और अब्दुल्ला जो है कह रहे हैं सदक मरहला एहसान को करते जा रहे हैं। अब जो है आखिर में वो चुप हो गए। तो अब जब चुप हो गए, अब ये सोचा कि अब अब्दुल्ला वही जो है अब वो कुछ बोलेंगे। अब जो है बता दिया कि कुरान में ये है, कुरान में ये है, मूसा के लिए जनाब मूसा के माँ के लिए तमाम चीज़ें जो है। अब इन्होंने कहा कि ठीक है हम जीत गए। कहा जीत गए, आपने तो कुछ बोला ही नहीं, आप तो सिर्फ यही कह रहे हैं ना माशाअल्लाह माशाअल्लाह, ऐसा तुम खूब जी माशाअल्लाह। आप जो है सिर्फ जो है यही कहे, आप तो कुछ जवाब दिए ही नहीं। कहा हम जीत गए, तुम हार गए। असादा सहारा लिया, खड़े हो गए, अबू की उलमा परेशान, ये तो कुछ जवाब ही नहीं दिया। हमने साबित किया कुरान से जनाब मूसा के लिए वही आई, माँ पे वही आई, और ये तो कुछ बोले ही नहीं। तो कहा कि कैसे जीत गए? कहा कि अच्छा तुम ये बताओ, सुनिएगा बहुत अजीब बात। कहा ये बताओ कि जनाब मूसा को अपनी किताब से क्यों नहीं साबित किया? अपनी किताब से क्यों नहीं साबित किया? कुरान से क्यों साबित किया? कहा कि ये कुरान तमाम किताबों में अफजल है, मोहतरम है, साहिब फजीलत है। तो कहा कि जिसकी किताब जो है साहिब अजमत और फजीलत है वो खुद कितना साहिब इस्लाम है कि हर मौके पे बताया कि देखो हमारे बाद जो है हमारा जानशीन कौन होगा। और रसूल इस्लाम ने अपने जो मतलब तमाम चीज़ें जो है ये मौलानी के सुपुर्द किया। सहाबा से पहले मौला कायनात ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम के सुपुर्द। यही इमाम हसन मुज्तबा हैं कि आप देखें कि बहुत से लोग सखावत कर रहे थे, लेकिन इमाम भी मौजूद है, हाकिम भी मौजूद है, सबको सखावत कर रहा है। जितना था इमाम हसन को दे दिया, इसने नज़र और मन्नत मानी थी, जूती पहना दिया, सबका उसे कि ले जाओ, सबका कि ले जाओ। और इधर जो है हाकिम जो है वो परेशान है कि यानी हम भी तो सखावत करते थे, लेकिन जो है ये कैसा सही। हाँ अज़ीज़ान मोहतरम, जिस तरीके से रसूल इस्लाम के सीने में दिल था, उसी तरीके से इमाम हसन अलैहिस्सलाम के सीने में दिल था, उसी तरीके से सखावत करते थे, उसी तरीके से दुश्मनों को माफ़ करते थे। हाँ अज़ीज़ान मोहतरम, आज दो मुनासिबों के लिए रसूल इस्लाम की शहादत और दूसरे रसूल इस्लाम के नवासे इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की शहादत। अभी ताबूत बरामद होगा और आप हज़रात ज़ियारत करेंगे। हाँ अज़ीज़ान मोहतरम,
آپ سوچیں، ایک جملہ کہوں، آج کی شب جناب فاطمہ کی یتیمی کا شب ہے۔ آج کی شب جناب زہرا یتیم ہے۔ ہاں عزیزان محترم، امت کو تو یہ شکایت تھی کہ رسول اسلام کے جنازے میں ہمیں نہیں بلایا گیا۔ اب دیکھیں یہی رسول ہے، یہاں تک کہ ملک الموت آتا ہے، اجازت طلب کرتا ہے، شہزادی کہتی ہے کہ بابا جو ہے استراحت کر رہے ہیں، استراحت کر رہے ہیں۔ جب شہزادی نے باپ سے کہا تو سرکار نے کہا بیٹی یہ تمہارے در کا شرف ہے کہ ملک الموت اجازت نہیں، اللہ کبھی اجازت نہیں دیتا۔ ہاں آزادارو، جب رسول اسلام اس دنیا میں نہ رہے، جناب زہرا فریاد کرتی تھی کہ بابا منبر جو ہے فریاد کر رہا ہے، محراب فریاد کر رہا ہے، اور اللہ اکبر، آپ اندازہ لگائیں کہ رسول اسلام جب دنیا میں نہ رہے تو دروازے میں آگ لگا دی گئی، زہرا کی تصدیق کی گئی، جناب محسن شہید ہو گئے۔ اسی طریقے سے اگر آپ غور کریں تو جناب سکینہ کے بھی مسائل ہیں کچھ ملتے جلتے ہیں کہ بابا کے شہادت کے بعد کانوں سے گوشوارے اتارے گئے، تازیانے لگائے گئے، طواقے لگائے گئے۔ ہاں آزادارو، لوگوں کو شکایت تھی کہ رسول اسلام کے جنازے میں نہیں بلایا گیا، لیکن جو ہے چند افراد رسول اسلام کے جنازے میں بہت مختصر افراد، چند افراد تھے، 10 11 12 جو ہے روایت تھے، بہت مختصر افراد تھے۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں شہزادی کے جنازے میں بھی مختصر افراد تھے، مولا علی کے جنازے میں بھی جبریل و میکائیل نے بیان کیا، مختصر افراد تھے، اور امت جو ہے یہ شکایت کر رہی تھی۔ لیکن امام حسن کی شہادت کے بعد جو ہے امت کو بلایا، لیکن امت نے کیا کیا؟ امام حسن کے جنازے پہ تیر چلایا۔ ہاں آزادارو، امام حسن کو جب زہر دیا اور زہر پورے جسم کو اثر کر گیا، شرائط کر گیا، یہاں تک کہ اب امام حسن بے قرار ہے۔ آج دیکھیں، آج جو ہے جو پرسہ دینا ہے رسول اسلام کو امام حسن کو، اور یقیناً جو ہے آج امام حسین بھی اپنے بھائی کا پرسہ لینا ہے۔ ہاں آزادارو، یہاں تک کہ جگر کے 72 ٹکڑے امام حسن نے کہا بھائی حسین تشت لائیے، اللہ اکبر۔ زہر ایسا تھا کہ زمین کے ڈالے کے بعد دھواں آتا، علماء نے لکھا کہ سمندر میں ڈال کے پوری مچھلیاں مر جائیں گی، ایسا زہر تھا کہ جو شام سے آیا تھا اور سامنے کو حاضر کر دیا گیا، اور یہاں تک کہ امام حسن نے تشت مانگا۔ اب جگر کے 72 ٹکڑے تشت میں، شہزادی زینب دوسرے حجرے میں ہیں۔ ایک مرتبہ امام حسن نے احساس کیا کہ بہن آ رہی ہے، تو امام حسن نے کہا بھیا حسین اس تشت کو ہٹا دیجئے، ایسا نہ ہو کہ بہن زینب دیکھ لے۔ یہ آزادارو، جب شہزادی زینب حجرے میں داخل ہوئی، کیا دیکھا؟ امام حسن کے جگر کے ٹکڑے، تشت میں 72 ٹکڑے ہیں۔ شہزادی زینب لپٹ کر بھائی سے رونے لگی، تو امام حسن نے کیا کہا بہن زینب آپ نے جگر کے 72 ٹکڑے دیکھے ہیں، لیکن ایک وقت جو ہے ایسا آئے گا کہ حسین کی لاش ہوگی اور اس پہ جو ہے گھوڑے دوڑائے جائیں گے۔ ہاں آزادارو، ادھر بھی جگر کے ٹکڑے، جنازے پہ تیر لگائے گئے، یہاں تک کہ آپ دیکھیں کہ امام حسن نے آخری وقت جو وصیت کی تھی، جو تعویذ کو جناب قاسم پہ باندھا تھا اور ام فروا سے کہا تھا کہ ام فروا تعویذ کی بھی حفاظت کرنا، قاسم کی بھی، اور جب سخت وقت پڑے تو تعویذ کو کھول لینا، اس میں حل لکھا ہوا ہے۔ ہاں آزادارو، کربلا میں جناب قاسم کا بھی لاش پامال ہوا، اور مدینے میں امام حسن کے جنازے پہ تیر چلائے گئے۔ ہاں آزادارو، آخر کا جنازہ اٹھا، بس آخری فکرہ پڑھ دوں گا۔
ابھی آپ تابوت کا زیارت کریں گے. جنازہ امام حسن کا نکلا، یہاں تک کہ جنازے کو روکا گیا، جنازے پہ تیر چلائے گئے، امام حسن کے جنازے پہ تیر چلائے گئے. جناب عباس سے خطرناک ہوئے، امام حسین نے روکا، کہا بھائی عباس صبر کرو، تم جو ہے کربلا کے لیے ہو. امام حسن کو بس آخری فکرہ، امام حسن کو جنت البقیع میں دفن کیا. یہ آزادارو، شہزادی زینب کو معلوم ہو گیا. دیکھیے آپ جو ہے جنازہ کسی کا دفن ہوتا ہے، صاحب خانہ جو ہے جنازے کو دفن کرنے کے بعد جب گھر پہنچتا ہے تو گھر کی عورتیں سوال کرتی ہیں کہ یہ بتائیے جنازہ کدھر سے گزرا، کتنے لوگ آئے، کون کون آیا تھا. یہ آزادارو، جب امام حسین گھر پہ بن گئی، رونے لگی اور کہا بھیا حسین، ہم نے سنا ہے ایک بھائی کے جنازے پہ تیر چلائے گئے. امام حسین نے کہا اے بہن زینب صبر کرو، تم نے صرف سنا ہے بھائی کے جنازے پہ تیر چلائے گئے، اے کربلا ہوگا، آپ کا بھائی حسین ہوگا، لاش تیروں پہ معلق ہوگا. اے آزادارو، حضرت عباس بھی موجود تھے. ایک گوشے میں حضرت عباس سر نیچے کیے ہوئے تھے. اے آزادارو سوچو اس وقت جو ہے عباس کے دل میں کیا گزرا ہوگا. یا حسین، یا حسین، یا حسین، قاسم یتیم ہو گیا، فروا نے یہ کہا. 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 قاسم یتیم ہو گیا، یہ کہا. قاسم یتیم ہو گیا، فروا نے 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 یہ کہا. قاسم یتیم ہو گیا. قاسم کے سر سے باپ کا، قاسم کے سر
بھی اٹھ گیا ہے پروان نے یہ کہا قاسم یتیم ہو گیا پروان نے یہ کہا قاسم یتیم ہو گیا قاسم یتیم ہو گیا پروان نے یہ کہا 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 قاسم کے سر سے باپ کا سایہ بھی اٹھ گیا ہے پروان نے یہ کہا قاسم قاسم کے سر سے باپ کا قاسم کے سر سے باپ کا سایہ بھی اٹھ گیا ہے پروان نے یہ کہا قاسم یتیم ہو گیا ایسا زہر دیا ہے جگر کٹ کے گر گیا